हालत नहीं है, आप बीमारी समझ सकते हैं। कंफर्टेबल नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और बलूचिस्तान मूवमेंट के दोस्तों का शुक्रिया और आपको बहुत बहुत मुबारकबाद कि आज जिरगे का दूसरा कामयाब सेशन जारी है। और बलूचिस्तान मूवमेंट की जो बहुत सी खूबसूरतियों में से एक अहम जो खूबसूरत बात है, और ये मैं कोई फॉर्मेलिटी या रिवायती बात नहीं कर रहा, ये पिछले जिरगे में भी हमने देखा है और ये दिन के तमाम प्रोग्रामों में हमने ये देखा है कि जीबी की तुलवा तंजीमों में से शायद एक दो तंजीमें होंगी जिनमें से एक का शुमार होता है जो हमेशा हमारी बहनों को स्पेस देते हैं तो आप मुबारकबाद से मुस्तैद हैं और मेरी बहनें आप भी मुबारकबाद की मुस्तैद हैं कि आप इस पोडियम को संभाल रहे हैं और यहाँ पर हाजिरी के तौर पर भी मौजूद हैं। दोस्तों, मुझे आज जिम्मेदारी मिली है मसले जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान का मुस्तक़बिल और फिर क्लाइमेट चेंज और गिलगित बल्तिस्तान के असरात पर बात करने के लिए। मैं क्लाइमेट चेंज पर इसलिए थोड़ी सी बात करने का अहल हूँ क्योंकि मैं बेसिकली बाय प्रोफेशन एक पब्लिक हेल्थ रिसर्चर हूँ और क्लाइमेट चेंज मेरा फील्ड ऑफ स्टडी भी रहा है और एक शौक का भी सब्जेक्ट है पढ़ने का। लेकिन दूसरा सब्जेक्ट जो मुझे दिया गया है मसले कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान और उसका मुस्तक़बिल का हल, इसमें आप से पेशगी माजरत कि मैं इतनी कोई एक्सपर्ट राय नहीं रख सकूँगा। उसके लिए एक सियासी कैलिबर चाहिए होता है, एक तजज़िया करने की सलाहियत चाहिए होती है। मेरे ख्याल से जब नवाज खंडारी सब यहाँ होंगे तो उस पर बेहतर बात हो सकेगी। तो सबसे पहले मुख्तसरन क्लाइमेट चेंज पर मैं बात रखूँगा। दोस्तों देखिए, क्लाइमेट चेंज पर बात करने से पहले उर्दू में हम इसको कहते हैं मौसमियाती तग़य्युरात या मौसमियाती तब्दीली। अभी रिसेंटली आप में से वो तमाम दोस्त जो सोशल मीडिया पर इंटरनेशनल सिनेरियो को देखते हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से, तो आपने देखा होगा कि गुज़रे महीने में एक 11-12 साल की बच्ची दुनिया की मीडिया के मंजर यहाँ पर मीडिया के सेंटर पे थी, ग्रेटा थनबर्ग। ग्रेटा थनबर्ग वो बच्ची है जो अपना स्कूल छोड़कर निकली है और उनका ये कहना है कि ये जो मेरे बुजुर्ग हैं दुनिया भर के मुझसे बड़े, वो 12 साल की बच्ची है, वो मेरे दोस्तों के और मेरे आने वाले जनरेशन के लिए इस प्लेनेट अर्थ को रहने के काबिल नहीं उन्होंने छोड़ा। और वो 12 साल बच्ची इस बात की मजम्मत करती रही। और आप वेस्ट के कॉर्पोरेट मीडिया को जानते हैं और वेस्ट के कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर को जानते हैं कि जब कोई ऐसी चीज़ जो ज़्यादा मशहूर हो जाती है तो फिर उसको गले लगा के अपना बना देते हैं और दुनिया को दिखाते हैं कि हम इस तरह के लोगों को, जैसे कि मलाला यूसुफज़ई इस मुल्क की इसकी जो भी अच्छी बातें थी इस मुल्क से जुड़ी, लेकिन जब वो यहाँ से चली गई उस हादसे के बाद तो यूएन ने उसको गले लगाया, इंटरनेशनल मीडिया ने भी उसको बड़ा ग्लैमराइज किया कि जब तक यहाँ मलालाएँ मरती रहेंगी वेस्ट को कोई परवाह नहीं है, लेकिन कोई मलाला यहाँ से बच निकले तो वो वेस्ट की हीरोइन। हमें चाहिए कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के अंदर, हमारे 20 से 25 लाख लोगों के अंदर बहुत बड़ी मलाला यूसुफज़ई भी मौजूद है, बहुत बड़ी ग्रेटा थनबर्ग भी मौजूद हैं, यहाँ आइंस्टाइन मौजूद हैं, यहाँ बड़े बड़े लोग मौजूद हैं, बड़े आर्टिस्ट मौजूद हैं, हर किस्म के बड़े प्रोफेशनल मौजूद हैं। लेकिन हमारा अलमिया ये रहा है कि जिस मुल्क के ज़ेर इंतज़ाम हम रहे हैं, इस मुल्क का पॉलिटिकल कल्चर भी हमारे अंदर आ गया है कि हम अपनी मलाला को गोली मारेंगे और जब निकलेगी तो करेंगे। तो हमें इस रवैये को बदलने की जरूरत है। तो मैं बात कर रहा था ग्रेटा थनबर्ग की, उसको जब यूएन ने अपने पास बुलाया, यूनाइटेड नेशंस के सारे मुल्क के तमाम मुल्कों के बुजुर्ग बूढ़े जिन्होंने दुनिया को तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, वो बैठे हुए थे और ग्रेटा थनबर्ग को बड़ा अप्रिशिएट करके बुलाया गया था कि आप क्लाइमेट चेंज की हीरो हैं, आज की आप बात करें। ग्रेटा थनबर्ग ने वहाँ माइक पकड़ कर कहा कि मुझे इस वक्त स्कूल में होना चाहिए था, यहाँ नहीं। शेम ऑन यू कि आपकी वजह से मैं दर्द।
کلائمیٹ چینج دنیا کا وہ مسئلہ ہے. یہاں پر دیکھیں ہم گلگت بلتستان کے حقوق کی بات کریں, پاکستان اپنے حقوق کی بات کرے, ہندوستان بات کرے, دنیا کے جتنے ممالک ہیں معاشی, کلچرل, سیاسی, جس بھی مسئلے کی بات کریں, یہ سارے مسئلے اس زمین پلانٹ ارتھ کے اندر ہو رہے ہیں. اگر یہ پلانٹ نہیں بچے گا تو یہاں نہ آپ کی سیاست ہو سکے گی, نہ آپ کی معیشت بچے گی, نہ آپ کا کلچر کسی کام کا ہے, نہ آپ کی شاٹی والی ٹوپی کا چیز کسی کام کا ہے. یہاں کچھ نہیں بچے گا اگر یہ زمین نہیں ہے تو, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو زمین ہمیں دی ہے اس کے بعد ہمارے پاس کوئی پلانٹ بی نہیں ہے, پلانٹ اے بھی ہے. اور جو پلانٹ بی کی کہانیاں آج کل ویسٹ کا میڈیا ہمیں بتاتا ہے کہ ہم مارس پہ جائیں گے, وہ ہم نے ہمارے اصل ایجنڈا سے بھی بریک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مارس پہ اگر کل کو جانا ممکن بھی ہوا تو وہاں پر دنیا کا مٹھی بھر سرمایہ دار جا سکے گا, کیونکہ مارس مشن کے بارے میں اگر آپ نے پڑھا ہے تو مارس مشن میں دنیا کے 30 لوگ جا رہے ہیں. ان میں سے ایک شخص کے مارس سے ہو کے آنے کا جو خرچہ لاگت ہے وہ پوری ساؤتھ ایشیا کے تمام ممالک کا 50 سال کا GDP ہے ایک شخص کا. اور یہ پیسہ کیوں خرچ ہو رہا ہے 23 لوگوں کا؟ کیونکہ انہوں نے مارس ڈھونڈنا ہے. اور باقی دنیا کو تھرڈ ورلڈ کو ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ پلانٹ بی بھی ہے, وہاں بھی کچھ ہوگا, مسئلہ نہیں ہے. فی الحال ہماری انڈسٹریز کا دھواں لے لو, فی الحال ہماری گاڑیوں کے نیچے کچھ مر جاؤ, فی الحال تمہارے گلیشیئرز پگھلے تو کوئی ٹینشن نہ ہو, فی الحال تمہارے اسلام آباد کے 3 گاؤں ڈوب کے زیر آب آ جائیں تو تالیاں بجاؤ, فی الحال تمہارا 10 فٹ کا نالا بن کر آبادی تباہ کرے تو کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اگلے سال کے وقت آپ کو مارس لے جائے. یہ اس کا انٹرنیشنل سینیریو ہے. اب اس کو ہم ذرا لوکلائز کرتے ہیں گلگت بلتستان کے. دوستوں دیکھیں کلائمیٹ چینج جو موسمی تغیرات ہیں, ہمارا المیہ یہ رہا ہے کہ سیلاب ہو یا طوفانی ہو تو ہمارے منہ سے پہلا لفظ کیا نکلتا ہے؟ قدرتی آفات, نیچرل ڈیزاسٹرز. یہ میں سمجھتا ہوں کہ نیچر کے ساتھ بڑا ظلم ہے کہ اس ڈیزاسٹر کو نیچرل کہا ہے. سیلاب کا آنا نیچرل نہیں, وہ مین میڈ ہے, وہ انسان کا بنایا ڈیزاسٹر ہے. اگر دنیا میں جتنی تیزی سے انڈسٹریلائزیشن ہوئی ہے 15ویں صدی کے بعد, اس انڈسٹریلائزیشن جتنے بھی سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں یہاں پہ وہ جانتے ہیں, اور میرے خیال سے یہاں مجھے سبھی لوگ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ نظام بنایا ہے پلانٹ ارتھ سے بنایا ہے, یہاں زمین کے سرفیس سے ایک خاص حد تک آپ جاتے ہیں, اس کے بعد ایک لیئر بنی ہوئی ہے, قدرت کا کرشمہ ہے. وہ لیئر آکسیجن کی لیئر ہے, اور بھی جس کو کہتے ہیں سائنس میں اس کو اوزون کی لیئر بھی کہتے ہیں. اوزون کی لیئر قدرت نے اس لیے بنائی ہے تاکہ سورج جو ہے وہ صرف گرمی نہیں دیتا, وہ مارتا بھی, وہ جلاتا بھی, اس میں اتنی شدت ہے, اس کی جو ہارمفل جو ریز ہوتی ہیں سورج کی ان کو اوزون لیئر روکتا ہے. صرف ہمارے زمین میں سروائیول کی لیے جو ریکوائرڈ گرمی ہے, ریکوائرڈ جو شعاع ہیں ان کو نیچے دیتا ہے. لیکن ہم نے کیا کیا, ہم نے انڈسٹری بنائی, ہم نے انڈسٹریلائزیشن کو اتنا فروغ دیا, ہم نے فریج, اے سی, یہ سارے انہی سے کاربن بھی ہوتے ہیں. ہم نے کاربن ایمیشن ہوا میں اتنی زیادہ رکھی کہ وہ جو کاربن ہوتا ہے وہ کاربن آکسیجن کے ساتھ جب ملتا ہے تو اس کو توڑتا ہے, کچھ نیا کمپاؤنڈ بناتا ہے. تو نتیجے کے طور پر وہ جو اللہ کی بنائی ہوئی لیئر ہے وہ ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے, جس کو اوزون ڈپلیشن کہا جاتا ہے. اور جب کہیں سے وہ لیئر ٹوٹے گی تو سورج کی جو ہارمفل شعاعیں ہیں ان کو زمین تک ایکسیس ہوتی ہے اور زمین کا درجہ حرارت بڑھے گا. اس کو ہم کہتے ہیں گلوبل وارمنگ. اب سوال یہ ہے, گلگت بلتستان کے لوگ یہاں پہ, ہم تو دنیا کے سب سے ایکو فرینڈلی لوگ ہیں, ہمارے تو جنگل بے تحاشا ہے, ہم نے تو وہ انڈسٹری بھی لانچ نہیں کی ہے. ہمارے پاس تو ایک انڈسٹری ہے انگور کو پیس کر اس کا وہ رس نکالنے والا, اور کوئی انڈسٹری اس میں بھی اسموک نہیں ہوتا. لیکن ہمارے پاس تمام انڈسٹری جتنی چھوٹی ہے وہ بھی ایکو فرینڈلی انڈسٹری ہے. ہم نے تو کلائمیٹ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا, تو ہمارا ٹینشن کیوں ہے کلائمیٹ چینج؟ وہ تو ہونا چاہیے ویسٹ کا مسئلہ, وہ ہونا چاہیے چین کا مسئلہ, وہ جاپان کا مسئلہ ہونا چاہیے. لیکن ہمارا مسئلہ اس لیے ہے کیونکہ ہم دنیا کے ٹاپ 10 بڑے گلیشیئر میں سے 8 اپنے پاس ہیں. اب گرمی دنیا میں سے کہیں سے بھی آئے, گلوبل وارمنگ کی وجہ افریقہ بنے, امریکہ بنے, چین بنے, جاپان بنے, لیکن جو سرفیس آف ارتھ میں گرمی بڑھے گی اس سے گلیشیئر بھی پگھلے گا نا, اور وہ ہمارے پاس ہے. اسی لیے ہمارے لیے ایک میٹر آف کنسرن ہے, ہم سوچیں کہ بھائی یہ جو دنیا بھر میں کلائمیٹ
चीज़ के ऊपर डिस्कशन हो रही है उसमें हमारा क्या किरदार है, इस पर यहाँ मैं ये भी कहना चाहूँगा पाकिस्तान के अंदर ये बड़े अफसोस से कहना पड़ता है हमारे किसी भी पॉलिटिकल फोर्स के पॉलिटिकल एजेंडा के अंदर क्लाइमेट एज एन एजेंडा शामिल नहीं है। क्लाइमेट हमारा एजेंडा नहीं रहा है, उसके पीछे वजूहत है क्योंकि हमने कभी अपने क्लाइमेट को इस तरह से नेचर से निकालकर ह्यूमन डिस्ट्रक्शन के बुनियाद पर कभी उसको देखा नहीं है, दर्जे नहीं किया। एक मिनट। अब दूसरी बात गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मैं माजरत चाहता हूँ कि हमारा हमारा अलमिया ये रहा है कि हम गिलगित बल्तिस्तान घूम नहीं सके हैं, हमें घूमने की इतनी इजाज़त भी नहीं मिली है। पहली बात इजाज़त का मसला है, उससे बड़ा मसला है कि हमारे वसाइल इतने महदूद थे कि मैं अपने गाँव से करके दूसरे गाँव तक तो जा सकता हूँ लेकिन अच्छा खासा खर्चा करके हम बल्तिस्तान नहीं पहुँच सकते। हमारे वसाइल भी महदूद थे, हमें और भी मसाइल थे कि हम गिलगित बल्तिस्तान घूम नहीं सके हैं। और एक और भी वजह थी कि हमें बताया गया था कि एक मखसूस ज़िले के लोग बड़े ख़राब लोग उस तरफ नहीं जाना है। मैं आज स्टेज से भी हमेशा कहता रहता हूँ, अपनी शर्मिंदगी का इजहार करता हूँ और उस नैरेटिव की मजम्मत करता हूँ कि मेरे ज़िले के अंदर और मुझे इसमें कोई शर्मिंदगी नहीं है और मेरे खिलाफ अगर कुछ कहा दिया जाता है तो मुझे इसका कोई परवाह नहीं है। मेरे ज़िले के अंदर उमूमी तरबियत ये रही है कि ज़िल्लत यामन के लोग बुरे होते हैं। मैं जब आके जाने के लोगों से मिलने लगा तो पता चला कि ऐसे तो हमारे पास नहीं। तो ये भी एक अलमिया है, ये एक अलमिया है कि हमें एक दूसरे से जुड़े नहीं किया गया, लेकिन जिन जगहों पर हम जा सके उनकी एक कहानी में बताता हूँ कि हुंजा इताबाद का सानिहा जब वो ब्रेकेज हुई, पानी को रुकावट मिली और पानी बढ़ते लगा उसका लेवल, जो रुकावट बनी पानी के लिए, आपको इस बात का अंदाजा है कि वो स्पिल वे खोली जा सकती थी और पीछे का जो गाँव है उसको बचाया जा सकता था, लेकिन चंद मुक़द्दर इदारों ने उसका टेंडर अपने नाम हटाने के लिए उसको डिले करवाया, जिसकी वजह से दूसरा गाँव भी ज़रा आ गया। और हल कल को हम कहेंगे ये एक नेचुरल डिजास्टर था, वो पहाड़ की मौजूदगी नेचुरल हो सकती थी, उसका गिरना नेचुरल नहीं था, उसके गिरने के मुहारिका इंसानी थे। उसके बाद वो जो गाँव बचाया जा सकता था उसको टेंडर देने के लिए रोक रखा गया, वो नेचुरल नहीं था, वो ह्यूमैनिटेरियन था। जब आप क्लाइमेट की बात करते हो तो आप सिर्फ प्लांटेशन की बात नहीं करते हैं। पाकिस्तान में एक अलमिया ये भी है कि इमरान खान साहब जब से इक़्तिदार में आए हैं और मिलियन ट्री का जो रट उन्होंने लगाया है उसके बाद लोगों को लगता है कि क्लाइमेट का मतलब है पौधे बनाना, पौधे लगाने से ज़्यादा पौधे बचाना। ग्यामर के अंदर खनबरी का जंगल आधा किया पख्तूनख्वा के टिम्बर माफिया ने, लेकिन हम कहते हैं मिलियन ट्री लगाने से बेहतर है 1000 ट्रीज बचाओ। हमारा आधा जंगल तो टिम्बर माफिया लेके चली गई। जब जंगल खाली होता है, जंगल का सबसे अहम काम ये होता है कि वो अपने रूट से जमीन को मजबूत बनाता है, वो मट्टी के लिए ग्लू का काम करता है, समर्थन का काम करता है। लेकिन जब दरख्त कटता है तो सॉइल टूटता है, सॉइल इरोजन होता है, जमीन टूटता है और वहीं से इरोजन होती है, यहीं से चीजें गिरती हैं और तबाहकारियां होती हैं। दोस्तों, इसके साथ आप ये भी देखें कि जब हुंजा इताबाद में ये सानिया हुआ, लोग डिस्प्लेस लोगों के लिए कंपनसेशन का डिमांड हुआ, कंपनसेशन मिला नहीं, और जिन्होंने कंपनसेशन लेने के लिए प्रोटेस्ट किया वहाँ पुलिस ने फायरिंग करके बाप बेटे को कत्ल किया और जो मोबाइलाइज कर रहे थे वो अभी उम्र कैद की जेल काट। क्लाइमेट चेंज सिर्फ दरख्त तक नहीं है, वो जमीन पर जुड़े एक नेशनल कौमी जबत से होता है। हमारा क्लाइमेट चेंज हमारे कौमी जबत से ताल्लुक रखता है। मतलब आप स्किल में गिरा, लोग ज़ेर-ए-आब आ गए, इनको कंपनसेशन दे दो, इस बात पर 2 लोगों को कत्ल करना और बाकी लोगों को उम्र कैद इस गाँव में जेलों में बंद करना, दिस वाज अ क्लाइमेट क्राइसिस। और जो जेलों में बंद हैं ये क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं, बाबा जान, इफ्तिखार, अलीम, इरफान और 14 लोग उम्र कैद की सजा है। और सजा ये है कि आप 40 साल आप उम्र कैद मरने तक आप जेल में रहेंगे और मर गए तो आपकी लाश भी 40 साल कैद। ये सजा है क्लाइमेट क्राइसिस पर बात करने का। इससे ज़्यादा इस बात नहीं करूँगा। अब मुख्तसर में अगले 3 से 5 मिनट में कश्मीर का जो मौजूद दिया गया है उस पर मैं आऊँगा, ताकि मेरे पास मेट्रो के दिन दोस्तों के पास वक्त नहीं है और मुकर्रीन भी है और आरिफ साहब ने जाकर बात करनी है। दोस्तों, फिर क्लाइमेट वाली क्राइसिस से ज़रा निकल के उससे हम तफसील से बात कर सकते हैं, लेकिन अभी कश्मीर की जब आप बात करते हैं और जब मेरे मुंह से ये बात निकल रही कि कश्मीर की बात, आप सब हमेशा आपने सुना होगा कश्मीर कश्मीर कश्मीर। ये कश्मीर कहना ही गलत है, एकेडमिकली और टेक्निकली। ये लफ्ज़ है जम्मू और कश्मीर। सिर्फ इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो हिंदुस्तानी ज़र-ए-आज़ाद है, तो हम अपनी जान में जाकर निकल जाते हैं कि कश्मीर में जुल्म होता है।
تو آپ اس پورے کا نام لیں گے تو یہ ہر طرف کی بربریت کھل کر سامنے آئے گی. یہاں کشمیر کے لیے میں پہلے ایک ڈسکلیمر آپ کو دینا چاہوں گا کہ یہاں پر میں اپنی کوئی تنظیمی موقف یا اپنا کوئی نظریاتی موقف پیش نہیں کروں گا. آج میں کشمیر کے اوپر ایکڈیمک ریفرنسز پر بات کروں گا. ان ریفرنسز کو کوئی بھی دوست اگر سمجھتا ہے کہ غلط ہیں تو وہ چیلنج ہو سکتے ہیں اور ہم ان پہ بات کر سکتے ہیں. میں آج ایکڈیمک بات کروں گا, کوئی تنظیمی منصوب موقف پیش نہیں کروں. ایکڈیمک بات شروع یہاں سے ہوتی ہے کہ اسی ہفتے کل اور پرسوں کی بات ہے, انڈیا نے ایک نیا نقشہ جاری کیا جس میں لداخ یونین ٹیریٹری ہے انڈیا کی, اور لداخ کے اندر گلگت بلتستان, نونگا, نگر, چلاس سب شامل ہیں. بظاہر وہ نقشہ دیکھتے ہی آپ کو غصہ آیا ہوگا یقیناً میری طرح, یہ ہندوستان اور مودی نے کیا ضوابط کی ہے ہمارے ساتھ, آپ کو غصہ آیا ہوگا. لیکن میں نے کہا کہ آج میں جو بات کروں گا اس سے شاید میری اپنی تنظیمی اعتراض ہے, کیونکہ ایکڈیمک بات ہے اور گلگت بلتستان میں مسئلے کشمیر کے اوپر ایکڈیمک بات بہت کم ہوتی ہے. اب جو انڈیا نے لداخ کا ایک پورا نقشہ بلو کلر کا کر کے اس کے اندر تمام گلگت بلتستان کے ڈسٹرکٹس کو رکھا ہے, اگر آپ ڈاکیومنٹس اٹھائیں, یونائٹڈ نیشنز کے ڈاکیومنٹس اٹھائیں, شملہ ایکارڈ اٹھائیں, جو آپ کا دل چاہے وہ ڈاکیومنٹ اٹھا کے آپ دیکھیں تو یہ نقشہ ایکڈیمکلی غلط نہیں ہے. بہت برا لگا ہوگا آپ کو, یہ بہت حیرانگی ہو رہی ہوگی بات کی. یہ انڈیا نے جو جھنڈا جاری کیا میں کہتا ہوں وہ درست جھنڈا ہے, وہ نقشہ وہ درست ہے. تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم آج سے ہندوستانی ہو گئے؟ نہیں. ایک نقشہ جس سے پہلے پاکستان بھی بناتا تھا تو کیا ہم پاکستانی ہو گئے؟ ابھی تک تو نہیں ہوئے. اور ہمارا خیال ہے کہ ہم ہوں یا نہ ہوں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جو بنا سکتے تھے انہوں نے کہا کہ ہم نہیں بنائیں گے. آپ 17 جنوری 2019 کا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, کہتے نہیں بن سکتے آپ, ہم اپنی رائے نہیں دے ایکڈیمک ڈاکیومنٹس کے اوپر. تو نقشے بنانے سے عوام کسی خطے کے نہیں ہوتے, لیکن یہ نقشہ ایکڈیمک کے لیے چیلنج نہیں ہو سکتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے دوستو, 1848 سے لے کے 1947 تک جو ریاست رہی ہے اس ریاست کا نام گلگت بلتستان نہیں تھا. اس ریاست کا نام پاکستان یا ہندوستان نہیں تھا. اس ریاست کا نام تھا ریاست جموں کشمیر و تبت تھا. یہ نام تھا ریاست کا. ہمیں چونکہ مطالعہ پاکستان پڑھایا گیا ہے تو ہمیں تبت کا نام ہم نہیں سنا, ہم سب مطالعہ پاکستان کے ڈسے ہوئے. وہ جو ریاست رہی ہے ہماری اس کا نام تھا ریاست جموں کشمیر و تبت تھا. اب دوست کہیں گے یہ تو کشمیر کی طرف سے یلغار ہوا تھا اور قبضے کی ریاست تھی, کشمیر نے قبضہ کیا تھا, کشمیر کے مہاراجا نے بالکل قبضہ کیا تھا. لیکن 1901 سے پہلے دنیا کی کوئی ایک ایسی ریاست آپ دکھائیں ایکڈیمکلی جو قبضے کے بغیر ہوئی, جو کسی عمرانی معاہدے کے تحت ہوئی, ایک بھی ریاست ایسی 1901 سے پہلے نہیں ہے. اس کے بعد یہ USSR, USA, UAE, KSA, یہ سارا یہ دنیا میں ممالک جو عمرانی معاہدے کے تحت بنے ہیں یہ 1901 کے بعد بنے ہیں. 1901 سے پہلے یہ تھا کہ آپ کا قبیلہ مضبوط ہے, مضبوط ہے, چاہے وہاں قبضہ کریں وہ ملک آپ کا ہو گیا, آپ وہاں ہیں یہ آپ کا ہو گیا. اسی لیے 1848 کو مہاراجا کشمیر نے جو گلگت بلتستان پہ قبضہ کیا اس قبضے کا تعلق اس وقت کے حالات سے بنتا تھا. اس وقت قبضے ہی ہوتے تھے. اگر قبضہ کرنا غلط ہے, جو میں سمجھتا ہوں غلط تھا, اگر مہاراجا کا گلگت بلتستان میں قبضہ کرنا غلط تھا تو آپ مجھے ایک بات بتائیں, بلتستان کے حکمران علی شیر آنچل کا پنیار پہ قبضہ کرنا درست کیسے ہو؟ انہی دنوں میں کیا پنیار کے ہمارے دادوں نے علی شیر آنچل کو بلایا تھا کسی عمرانی معاہدے کے تحت؟ نہیں بلایا. اس وقت کے ڈائنامکس یہ تھے. اور یاسین کا خود ہمارا راجا گوہرمان, اس کو کسی نے پیپر دے کے بھیجا تھا کہ آپ آؤ بدرو اور حرام شکر کام کرو. وہ تو آیا تھا قبضے کر کے, جب حرام بدرو ٹھگا گیا تھا اس کو تو کسی نے بلایا نہیں تھا نا. یعنی کہ 1901 سے پہلے کے ڈائنامکس یہ تھے کہ لوگ قبضے کرتے تھے, اور مہاراجا نے جو گلگت پہ قبضہ کیا تھا اور 1901 کے بعد عمرانی معاہدے ہوتے ہیں. تو میرے دوستوں 1947 سے پہلے جب ہم اپنے ریاستی اسٹرکچر کی ہم بات کرتے ہیں تو وہ ریاست جموں کشمیر و تبت ہے, وہ ریاست گلگت بلتستان نہیں ہے. اور پھر تاریخ میں ذکر آتا ہے ریاست برور کا, وہ 1848 سے پرانی کہانی.
اس سے بھی پرانی ہے کہ انڈس ویلی سیولائزیشن سے پرانی ہماری سیولائزیشن ہے سیولائزیشن آف بروشال، جس کی بروشاس کی قومی لینگویج تھی. اور ابھی یہاں کسی دوست نے بتایا ایرین کے سینئر نے کہ گلگت بلتستان نے ایک عدلی کاؤنسل بنا ہے گورنمنٹ کا جو شنا اور تصدیق پہ کام کرے گا. تو میرے خیال سے آج کے پوڈیم سے اس کی مذمت کرنی چاہیے کہ صرف دو زبانوں کو کیوں چنا گیا، ایک میری زبان کو اچھی کی زبان کو، کیونکہ گلگت بلتستان میں 7 زبانیں ہیں 27 بولیاں ہیں. کام چل رہا ہے تو یہ کوششیں ہمیں یہاں سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس کو تمام زبانوں کو انکلوڈ کیا جائے. تو بروشا تو ہماری پہلی ترجیح تھی، بلور اس کے بعد دوسری ریاستی اسٹرکچر تھا، اس کے بعد آخر میں ایک بہترین ریاستی اسٹرکچر رہا ہے وہ ریاست جموں کشمیر اور تبت کا رہا ہے. اور اس کا جو مہاراجا تھا ہمارا بادشاہ، ہماری ریاست جموں کشمیر اور تبت کا بادشاہ مہاراجا ہری سنگھ، جس کو اس کے سنگھ ہونے کی وجہ سے ہم نے تاریخ سے نکال دیا ہے. اس مہاراجا کے بارے میں آپ پڑھیں گے تو آپ کی عقل کھل جائے گی کہ اس زمانے میں یہ بڑی بڑی ریاستیں برصغیر کے اندر جو تھی ان کے حکمران موروثی طور پر تکبر لوگ ہوتے تھے. ہمارا راجا مہاراجا ہری سنگھ اس وقت آکسفورڈ کا گریجویٹ تھا. یہ اس کی اس علم دوستی اور اس کی دور اندیشی تھی